بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو لالا دیسی فوڈ۔ لالا دیسی فوڈ آپ لوگوں کے ساتھ حاضر ہے۔ آج جو ہم لوگ ریسپی بنا رہے ہیں وہ ہے گولا کباب کا قورمہ بنا رہے ہیں، جو کہ بہت مزیدار اور شاندار بنتا ہے۔ رمضان المبارک آ رہا ہے، رمضان المبارک کے اندر بنائیں، افطاری میں یا سحری میں، اور سرو کریں اور مزے کریں۔ تو چلیں آج کی ریسپی شروع کرتے ہیں اللہ کے پاک اور بابرکت نام سے۔ تو چلیں